से रुस्तगारी नहीं, छुटकारा नहीं। मौत है हंगामा आरा कुल ज़मीं खामोश में, डूब जाते हैं सफ़ीने मौज की आगोश में। ये एक अटल और तयशुदा हकीकत है। जिन लोगों ने वजूद बारी का इनकार किया, मौत का इनकार उन्होंने भी नहीं किया, इसलिए कि अपनी आँखों के सामने उन्होंने मौत का रक्स देखा है, अपने अजीज़ों को बिछड़ते देखा, कब्रिस्तानों को आबाद देखा कि कितने लोग मट्टी का रिज़्क बन गए। तो मैं और आप भी एक वक्त के साथ अपनी ज़िंदगी के लम्हात गुजारने के बाद कब्र का रिज़्क बनने वाले हैं। कबल इससे कि वो वक्त आए, हुज्जत बाकी न रहे, हमें अपनी आखिरत की तैयारी करनी चाहिए। हज़रत इमाम गज़ाली अलैहि रहमा लिखते हैं कि अल्लाह ने मरने वालों के ज़रिए से पसमानदगान पर एहसान फरमाया है। पूछा गया एहसान किस माना में है? जिसका बाप चला गया, जिसकी माँ चली गई, जिसका भाई बिछड़ गया, जिसकी औलाद उससे जुदा हो गई, वो तो सख्त सदमे से दो चार है और आप कह रहे हैं उस पर एहसान हुआ। तो फरमाने लगे कि एहसान बई माना कि अल्लाह ने मरने वाले की मौत को पसमानदगान के लिए इबरत बनाया है, और अगर इसके वजूद को उनके लिए इबरत बना दिया जाता तो ये क्या कर सकते थे। तो ये एक और मौका संभलने का दिया है। तो आज मैं और आप अगर गौर करें तो ज़िंदगी में हमसे बिछड़ते हुए लोग हमें कोई सबक दे के जा रहे हैं कि मियाँ हम जा रहे हैं, हमारे पीछे तुम्हारा भी आना होगा। और ये चीज़ें हमें सिखाती हैं कुछ। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जलीलुल कद्र पैगंबर गुजरे हैं, तो उन्होंने एक दिन इज़राइल से अहद लिया कि मेरी रूह कब्ज़ करने के लिए अचानक नहीं आना, पहले कोई कासद भेज देना ताकि मैं मौत की तैयारी कर लूँ। अंबिया अलैहिमुस्सलाम की बातें तालीम उम्मत के लिए होती हैं, वरना वो तो हर लम्हा हर लहजा तैयार हैं, खिता का इम्कान तक भी उनमें मौजूद नहीं है। तो कहा कि मैं तैयारी कर लूँ तो मुझे पहले आगाह कर देना। इज़राइल ने कहा ये मेरा वादा रहा। एक अरसा के बाद हज़रत इज़राइल हाज़िर खिदमत हुए, पूछा किधर आए हो? कहा कब्ज़े रूह के लिए। कहा तुम्हारा वादा किधर गया? तुमने तो कहा था कि पहले कोई कासद पैगाम भेजूंगा, तुमने कोई कासद और पैगाम नहीं भेजा। कहा हज़रत मैंने तो बड़े कासद भेजे थे, आपके सामने कितने लोगों की मौत वाक़या हुई, ये मेरा कासद नहीं था तो और क्या था। आपकी दाढ़ी में सफ़ेद बाल आ गए, ये मेरा कासद नहीं था तो और क्या था। जब कमर में खम आने लगे, जब याददाश्त खोने लगे, जब चलते हुए ठोकर लगने लगे, जब कवा मुदमहिल होने लगे, जब इंसान चलते हुए लड़खड़ाने लगे, तो समझो पैगाम में मौत आ गया है। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु बैठे थे, तो एक शख्स आया और खड़ा होकर कहने लगा या उमर ला तंसा मौतक, उमर अपनी मौत को नहीं भूलना। भरे दरबार में खड़े तो उसने ये बात कही तो आप थर थरा के कांपने लगे जिस तरह बेद की शाख कांपती, और उसे कहा कि रोज आके अगर तू मुझे ये जुमला बता जाया कर तो मैं तुझे महीने का मुशाहरा भी दिया करूंगा। वो आता है बरसरे मजलिस खड़ा होके बोलता है उमर मौत को नहीं भूलना, महीने के बाद मुशाहरा भी देते हैं। एक दिन वो आया और उसने ये पैगाम दिया, तो हजरत उमर ने उसे बुलाया और उसके हाथ में मुशाहरा दिया, कहा आज के बाद नहीं आना। कोई और शख्स आने लगा, फरमाया नहीं। तज़कीरे मौत की ज़रूरत नहीं रही, फरमाया नहीं। मुझसे कोई बेअदबी होगी, फरमाया नहीं। तो फिर क्यों मुझे रुख्सत दी जा रही है? तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रोए और एक अपनी मुट्ठी में अपनी दाढ़ी को लिया और एक बाल अलग करते हुए कहा कि ये देख मेरी दाढ़ी में सफ़ेद बाल आ गया, अब तुझे आके तज़कीर करने की ज़रूरत नहीं है, ये मुझे मौत भूलने नहीं देगा। हमारी तो पूरी दाढ़ी भी सफ़ेद हो जाए। मियाँ साहब ने कहा था हड्डियां कंबन गोडे खड़कन ते उड़ गया लक तेरा, अजे भी बदियों बाज ना आयो जियो मरद दलेरा, फमा अस्वरहुम अलन्नार। अल्लाह कुरान मजीद पे फरमाता है लोगों का आग पर कितना हौसला है, कितनी दलेरी के साथ कह देते हैं ये जहां मिठा अगला किसने बेटा, देख लेंगे यार कोई बात नहीं है, जिंदगी है इसका लुत्फ कशीद करो, बाबर बैश कोश के आलम दोबारा देश। तो कितनी डटाई के साथ ये जुमले बोल दिए जाते हैं, फमा अस्वरहुम अलन्नार, कितना हौसला है लोगों का आग पर। ये वो अटल हकीकत है कि जिससे थर थर
وہ لوگ جن کی زندگی ذکر و فکر میں گزرتی ہے وہ بھی اللہ کے خوف سے کام تھے. تتجافى جنوبهم عن المضاجع، ان کی کروٹیں بستروں سے الگ رہتی ہیں، خوف و طمع میں رب کو پکارتے ہیں. جن کی ساری زندگیاں ذکر و فکر میں بسر ہوتی ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہمارا انجام ٹھیک ہو جائے، ہمارا اخیر اچھا ہو جائے. حضرت ابو العالیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں 30 اصحاب رسول سے ملا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کتاب الایمان میں فرماتے ہیں 30 اصحاب سے ملا ہوں، میں نے ہر شخص کو اپنے انجام بخیر کے لیے سخت فکر مند پایا ہے. رنگا رنگ سہیلیاں پرن کڑے پر پریا اس دا جانیے جس دا توڑ چڑھے. جب تک یہ یقین نہ ہو کہ میرا انجام کیا ہے اتنی دیر تک تو دھڑکا لگا رہتا ہے. ایک مومن کی زندگی ہے. حضرت بایزید بستامی علیہ رحمہ سے ایک بڑھیا نے پوچھا تھا کہ میرے گدھے کی دم اچھی ہے یا آپ کی داڑھی اچھی؟ تو رو پڑے. کہا بڑھیا تیرے سوال کا جواب فی الحال میرے پاس نہیں ہے. یہ کوئی جملہ مجھے کہے پھر جانے کہاں پائے. لیکن بایزید بستامی علیہ رحمہ رو پڑے. کہا یہ تو مرنے کے بعد ہی بتا سکتا ہوں. 72 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا. بڑھیا کو خواب میں ملے. اس نے کہا میرا سوال وہیں کھڑا ہے. کہا اللہ کا شکر ہے میرا خاتمہ ایمان پہ ہو گیا. اب تیرے گدھے کی دم کو میری داڑھی سے کیا نسبت ہو سکتی؟ تو بوڑھیا نے کہا کہ حضرت بتائیے آپ کے رب نے آپ کے ساتھ سلوک کیا کیا؟ تو حضرت بایزید بستامی فرمانے لگے جب میں مالک کے روبرو پیش ہوا تو میرے مالک نے مجھے پوچھا اے بوڑھے بتا میرے پاس کیا لے کر آیا ہے؟ تو میں نے جواباً عرض کی مالک بادشاہوں کی چوکھٹ پہ جب فقیر آئیں تو شہنشاہ یہ تو نہیں پوچھا کرتے کیا لے کر آئے ہو، بادشاہ تو یہی پوچھتے ہیں کیا لینے آئے ہو. میں لے کر کچھ نہیں آیا، تیری رحمت کا سوالی بن کے آیا ہوں. اللہ نے بغیر حساب کے میری مغفرت فرما دی. تو جب تک یہ یقین نہ ہو کہ میرا انجام کیا ہوگا اتنی دیر تک دھڑکا لگا رہے، ڈر لگا رہے. یہ مومن کی زندگی ہے. حضرت ربعی بن حراش ساری زندگی نہیں ہنسے، فرماتے تھے کیا خبر میرا انجام کیا ہوگا. عجیب ان کے اوپر ایک کیفیت طاری رہتی. خیر ان کا انتقال ہو گیا تو ان کے بھائی ربیع بن حراش غسال کو بلا لائے. کہا میرا بھائی فوت ہو گیا ہے، انہیں غسل دو. تو وہ غسل خانے میں داخل ہوا تو فوراً پلٹ آیا. تو ربیع پوچھنے لگے اتنی جلدی؟ کہا یار تیرا بھائی بڑا عجیب ہے. کہا ہوا کیا؟ کہا نحنو نغتسلہ وہو یتبسم، ہم اسے غسل دے رہے ہیں یہ آگے سے مسکراتا ہے. اس نے کہا اس نے یہ زندگی بھر طے کیا تھا کہ جب تک اچھا انجام نہیں دیکھوں گا مسکراؤں گا نہیں. تو آج یہ جو مسکرا رہا ہے لگتا ہے کہ اس کا انجام بخیر ہو گیا. اقبال نے کہا تھا نا نشان مرد مومن بات گوئم چوں مرگ آئے تبسم بر لب اوست. آ تجھے اللہ کے بندے کی نشانی بتاؤں. جب موت آتی ہے تو اس کے بدن پہ اور اس کے ماتھے پہ ندامت کا پسینہ نہیں ہوتا، کامیابی کی مسکراہٹ اس کے چہرے پہ ہوتی ہے. تو کہا اس نے کہا تھا کہ میرا انجام بخیر ہو گیا تو پھر ہنسوں گا. اتنی دیر تک جب تک یہ یقین نہیں ہوتا میں ہنسوں گا نہیں. خیر یہ خبر پورے شہر میں پھیل گئی. پورے بصرے کی گلیوں میں یہ تذکرہ ہونے لگا کہ ایک شخص مرنے کے بعد مسکرایا ہے. بعض نے کہا یار بندہ تو نیک تھا، ہو سکتا ہے یہ اعزاز ملا ہو. بعض نے کہا مریدوں کی گھڑی ہوئی کہانیاں ہیں، بھلا کوئی مرنے کے بعد بھی مسکرا سکتا ہے. ایک بہت بڑا ہجوم ان کے گھر کی طرف رخ کرتا ہے. کچھ محض تماشائی ہیں، کچھ شوق دیدار میں، کچھ تیکھے تیکھے سوال لیے ان کی دہلیز پہ پہنچے. اتنے میں انہیں غسل دے کے چارپائی پہ ڈال کے کفن بھی اڑا دیا گیا تھا. تو جب یہ لوگ داخل ہوئے قبل اس سے کہ یہ کوئی سوال پوچھتے تو ربیع بن حراش کفن سے ہاتھ باہر نکال کر کے آنے والوں سے مخاطبت کرتے ہوئے کہتا ہے السلام علیکم. لوگ حیرت میں ڈوب گئے. وعلیکم السلام اتتکلم بعد الموت، عجیب بات ہے مرنے کے بعد باتیں کر رہے ہو. کہا نعم اتکلم بعد الموت، ہاں ہاں میں مرنے کے بعد باتیں کر رہا ہوں. لوگوں نے کہا بتا تیرے رب نے تیرے ساتھ سلوک کیا کیا؟ شکر ہے ایک مرنے والا بول پڑا. لوگ سوال پوچھنے لگے تو ربیع بن حراش بولتے ہیں استقبلنی ربی غیر غضبان واستقبلنی بروح و ریحان. اس کے قدرت والے چہرے پہ کوئی غصہ نہیں تھا، اس نے روح و ریحان کے پھول میرے گلے میں ڈالے. لوگوں نے باتیں پوچھنی شروع کر دیں. کوئی ادھر کی بات پوچھ رہا ہے، کوئی ادھر کی بات پوچھ رہا ہے. امام ابو نعیم الاصفہانی جو 4 صدی کے مجدد بھی ہیں اور عظیم محدث بھی ہیں،
وہ فرماتے ہیں جب سلسلہ کلام طول پکڑنے لگا تو روبی بول کے کہنے لگے اجلوا بی ولا تؤخروا بی لان ابا القاسم ينتظر علی الصلاۃ، دیر نہ کرو مجھے جلدی قبرستان میں لے جاؤ، تم مجھے باتوں میں لگا رہے ہو، امام الانبیاء میرے جنازے کا انتظار کر رہے ہیں۔ عرش فرش